खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, गुज़श्ता रोज़ होने वाले एक तहलका खेज़ इंकिशाफ के बाद अमरीकी सदर ट्रंप ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान को फौरी तौर पर इसराइल से ताल्लुकात इस्तवार करने का अहम टास्क दे दिया है। उर्दन के हुकूमती नुमाइंदे के इस इंकिशाफ ने मुस्लिम दुनिया को हिला कर रख दिया है। कैसे मोहम्मद बिन सलमान अरब अक़वाम की ब्रेन वॉशिंग कर रहे हैं और क्या उन्होंने भी दरपर्दा अमेरिका, इसराइल और गैर मुस्लिम ताकतों से हाथ मिला रखे हैं, इसकी तफसील हम आगे चलकर बयान करेंगे। जबकि दूसरी जानिब दुश्मन मुल्क भारत के वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान पर घटिया इल्ज़ाम तराशी की है। लाइन ऑफ कंट्रोल के हवाले से पाकिस्तानी वज़ीर रेलवे शेख रशीद ने अंदर की खबर बता दी है। भारत हमले के लिए मुकम्मल तैयार है। क्या मुस्तकबिल करीब में नया महाज खुल सकता है और क्या जनूबी एशियाई ममालिक के लिए जंगी खतरात बढ़ चुके हैं? ये सब जानने से कबल नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। तो आइए चलते हैं आज के मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। भारतीय वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी शुरू कर दी। मोहतरम नरेंद्र मोदी भारत में कातिल वबाई मर्ज को शिकस्त न दे सके तो बुखलाहट का शिकार हो गए। कुछ समझ ना आया तो ऊंचे हथकंडे अपनाते हुए पाकिस्तान पर दहशतगर्दी का बेबुनियाद और घटिया इल्जाम लगा दिया। मोदी ने गुज़श्ता रोज बयान दिया कि ऐसे वक्त में जब दुनिया आलमी वबा का मुकाबला कर रही है, कुछ ममालिक ऐसे भी हैं जो दूसरे मौलिक वायरस को फैलाने में मसरूफ हैं, जैसे दहशतगर्दी, और ये दहशतगर्दी जाली खबरें और जाली वीडियोस फैला रहे हैं। समाज और ममालिक को तकसीम करने की साजिश की जा रही है। जबकि मोदी के करीबी साथियों ने इंकिशाफ किया है कि मोदी ने नाम लिए बगैर पाकिस्तान को टारगेट किया, और ये कोई अचंभे की बात नहीं है, क्योंकि शरपसंद मोदी माजी में पाकिस्तान का नाम लेकर कई बार घटिया इल्जामात लगा चुका है। जबकि मोदी की गीदड़ भभकियां भी खत्म नहीं हो रही। मोदी पर बिला वजह ही जंगी जनून सवार है। मोदी ने हाल ही में एक बयान दिया कि भारत पाकिस्तान को ईंट का जवाब पत्थर से देगा, जिससे मोदी के अज़ाइम वाज़े होते हैं। अभी 2 रोज कबल ही की बात है कि मकबूजा वादी में भारतीय कर्नल और मेजर समेत 5 एहलकारों की हलाकत का इल्जाम भी मोदी ने पाकिस्तान पर डालते हुए कहा था कि भारतीय जवान भी ईंट का जवाब पत्थर से दे रहे हैं। एक खबर यह भी है कि भारत में मुसलमानों के साथ बदतरीन तशद्दुद के खिलाफ सोशल मीडिया पर आवाज बुलंद करने वाले भारतीय मीडिया को भी आग लग गई। प्रोग्राम में मुसलमानों का पैनल बिठाकर मुसलमान मुखालिफ सवालात पूछे गए और मुसलमानों को लड़वाने की कोशिश की गई, जिस पर हिंदू मेजबान को आड़े हाथों लिया गया और बताया गया कि इस्लाम अमन का मजहब है, इस्लाम दहशतगर्दी के खिलाफ है। भारत में मुसलमान मुखालिफ कानून के नाम पर मुसलमानों को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता रहा है, जबकि गौ माता के नाम पर भी मुसलमानों को टारगेट करके मारा जाता है। इसके बावजूद भारत दहशतगर्दी का इल्जाम पाकिस्तान पर लगाता है, जबकि खुद जमहूरियत का सबसे बड़ा अलमबरदार मुल्क होने का दावा करता है और मुसलमानों और दीगर अक़लियतों को उनके हकूक से महरूम रखता है। दरहकीकत मोदी पाकिस्तान से जंग मोल लेना चाहता है ताकि खित्ते का अमन बर्बाद हो सके। यही वजह है कि भारतीय फोर्सेस की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल पर हम वक्त कशीदगी जारी रहती है। इस हवाले से गुज़श्ता रोज एक तहलका खेज इंकिशाफ भी सामने आया है। पाकिस्तानी वज़ीर रेलवे शेख रशीद ने कहा है कि ईद के बाद सरहदों पर झड़प हो सकती है। भारतीय फौज में भी कातिल वबाई मर्ज फैल गया है, जिसके बाद नरेंद्र मोदी अपनी फौज वापस बुला रहा है। तहम इस सूरत हाल में भी भारतीय वज़ीर आज़म मोदी आए रोज पाकिस्तान पर इल्जाम लगाने का सिलसिला बंद नहीं कर रहा। नरेंद्र मोदी बहुत मस्ती में घूम रहा है, इसलिए उसे पाकिस्तान के साथ सरहद पर छेड़छाड़ करते हुए देख रहा हूं। 2 माह के अरसे के दौरान सरहदों पर छोटी मोटी झड़पें हो सकती हैं। ईद के बाद भारत से सरहदी झड़प होने का इम्कान है, इसलिए हमें तैयार रहना चाहिए। भारतीय वज़ीर आज़म मोदी को पाक फौज की ताकत का अंदाजा नहीं है। कोई शरारत करेगा तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। हमें भारत के इरादों को नाकाम बनाने के लिए अपनी तैयारी मुकम्मल रखनी चाहिए। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस तशवीशनाक दावे ने पाकिस्तानियों को परेशानी में मुब्तला कर दिया है, क्योंकि चंद रोज कबल DGISPR ने भी इसी किस्म का एक बयान जारी किया था कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर कशीदगी बढ़ चुकी है। भारत की जानिब से इश्तियाल अंगेज कार्रवाइयों में इजाफा किया गया है। भारतीय फौज आजाद कश्मीर में सिविलियन आबादी को निशाना बनाती है। पाकिस्तान को जवाब के लिए तैयार रहना होगा। अब देखना यह है कि मुस्तकबिल करीब में किस किस्म के हालात पैदा होंगे। दूसरी जानिब एक अहम खबर यह भी है कि उर्दन के एक पार्लियामेंटेरियन ने सऊदी अरब के हकीकी चेहरे पर पड़े नकाब को हटाते हुए कहा है
کہ سعودی عرب ہنرمندانہ طریقے سے اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے کی تگ و دو میں مصروف ہے اور اس کی تمام پالیسیاں اسرائیل کے مفادات میں ہیں۔ اسرائیل کی جعلی اور غاصب حکومت نے اپنی تشکیل کے آغاز سے ہی عرب ممالک میں اپنے افراد کے ذریعے نفوذ پیدا کرنا شروع کر دیا، اور یہ نفوذ اس حد تک بڑھ گیا کہ اسرائیل کی غاصب حکومت نے بعض عرب ممالک کو اپنے ساتھ بظاہر امن اور صلح پر مبنی معاہدے کرنے پر مجبور کیا، حالانکہ یہ معاہدے امن و صلح پر مبنی نہیں تھے، کیونکہ اسرائیل کی عربوں کے خلاف جارحانہ پالیسی آج بھی جاری ہے۔ بعض عرب ممالک کو اسرائیل کے قریب لانے میں امریکہ نے اہم کردار ادا کیا اور انہیں قرضے اور اسلحے کا لالچ دے کر اسرائیل کے ساتھ تعلقات استوار کرنے پر مجبور کیا، اور اب امریکہ نے سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان کو اسرائیل کے ساتھ تعلقات استوار کرنے کا ٹاسک دے رکھا ہے، اور محمد بن سلمان نے عرب اقوام کو ٹی وی سیریلز اور ڈراموں کے ذریعے اسرائیل کے ساتھ ہاتھ ملانے کا منصوبہ جاری کر رکھا ہے۔ ایک یہودی ڈرامے کے ذریعے سعودی عرب نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات برقرار کرنے کی فکر اور نظریے کو عربوں کے گھروں تک پہنچا دیا ہے۔ ناظرین گرامی، اردن کے پارلیمنٹیرین طارق خوری کہتے ہیں کہ سعودی ولی عہد اور موجودہ سعودی حکومت کے تمام تر مسلم مخالف اقدامات رائیگاں جائیں گے اور عرب اقوام سعودی عرب کے اس گھناؤنے اور سازشی منصوبے کو ناکام بنا دیں گے۔ انہوں نے ایران کے متعلق کہا کہ ایران واحد اسلامی ملک ہے جس نے انقلاب اسلامی کی کامیابی کے بعد اسرائیل کے ساتھ شہنشاہی تعلقات کو ختم کر دیا، اور تہران میں اسرائیلی سفارت خانے کی جگہ فلسطینی سفارت خانہ قائم کر کے اسرائیل پر کاری سفارتی ضرب لگائی ہے، اور آج بھی ایران فلسطینی عوام کے ساتھ سچائی کے ساتھ کھڑا ہے، اور ایران پر امریکی دباؤ اور پابندیوں کی اصل وجہ بھی یہی ہے، کیونکہ ایران فلسطینیوں کی کھل کر حمایت اور اسرائیل کی ظالمانہ پالیسیوں کی شدید مخالفت کر رہا ہے۔ ماہرین نے یہ خدشہ بھی ظاہر کیا ہے کہ اسرائیل کی قربت سعودی شاہی خاندان کے لیے زوال کا باعث بنے گی، جبکہ اس قربت سے تمام تر عرب ممالک کو خطرہ ہے۔ سعودی عرب کے حوالے سے آج کل یہ بات بھی زبان زد عام ہے کہ جلد ہی آل سعود کی جبری حکومت کا خاتمہ ہونے جا رہا ہے۔ حالات پر نظر رکھنے والے افراد دیکھ رہے ہیں کہ یہ ملک مسلط کی گئی قیادت کے ہاتھوں اپنے انجام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ طاقت، جبر اور استبداد کے ذریعے ایک حد تک عوام کو دبایا جا سکتا ہے، مگر مستقل طور پر ایسا نہیں کیا جا سکتا۔ سعودی عرب کی طاقت آئل اکانومی ہے، یعنی سعودی عرب کی معیشت کا سارا دار و مدار تیل اور حج و عمرہ پر ہے، لیکن وبا کے باعث عالمی سطح پر تیل کی مارکیٹیں کریش کر گئی ہیں، تیل کی کھپت نہ ہونے کے برابر ہو گئی ہے، جبکہ سعودی عرب روس کی مخالفت میں اپنی تیل کی پیداوار کو کم کرنے کے لیے آمادہ نظر نہیں آتا۔ یہی وجہ ہے کہ تیل کی قیمتیں 1996 کے بعد کم ترین سطح پر پہنچ گئی ہیں۔ امریکہ جیسے تیل کے سب سے بڑے خریدار نے تیل کی درآمد پر پابندی لگا دی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ صورتحال مزید 2-4 ماہ چلی تو سعودی عرب کے پاس متبادل اکانومی کیا ہے؟ وبا کے باعث حج و عمرہ پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے۔ یہی نہیں، دوسرے ملکوں کے مزدوروں کو بھی صاف صاف جواب مل چکا ہے۔ ایسی صورتحال میں سعودی معیشت کا سروائیول نظر نہیں آتا۔ کہا جاتا ہے کہ کسی بھی قوم کو متحد رکھنے کے لیے داخلی اتحاد کی اشد ضرورت ہوتی ہے، مگر آل سعود اقتدار کی رسا کشی میں صاف بٹے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ محمد بن سلمان اپنی راہ میں آنے والے ہر کانٹے کو ہٹا رہے ہیں، خاندان کے کئی افراد کو جیلوں میں ڈال چکے ہیں۔ وبا کی آڑ میں مکہ اور مدینہ سمیت کئی شہروں میں 1 ماہ سے سخت کرفیو نافذ ہے، جبکہ دنیا کے باقی ممالک میں لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے۔ سعودی عرب کا ہیلتھ سسٹم بھی مکمل طور پر ناکارہ ہو چکا ہے، جو اس قوم کے زوال کا سبب بن سکتی ہے۔ بڑے ممالک میں کوئی بھی ایسا ملک نہیں ہے جہاں کی اقوام آل سعود کو پسند کرتی ہو۔ ایک اہم امر یہ ہے کہ آل سعود کی خاندانی بادشاہت کو قائم رکھنے میں سعودی عرب کے اتحادیوں نے اہم کردار ادا کیا۔ امریکہ، اسرائیل اور دیگر مغربی ممالک جو اسرائیل کے دفاع کی خاطر آل سعود کو مسلسل سپورٹ کرتے تھے، ان کا ساتھ سب سے اہم ہے، مگر موجودہ دور میں یہ ممالک خود مہلک وبا سے پریشان ہیں اور ان کی معیشت زمین بوس ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ امریکہ کا ورلڈ لبرل آرڈر اپنی آخری سانسیں لیتا دکھائی دے رہا ہے اور دنیا نئی قیادت کی متلاشی نظر آ رہی ہے۔ وبائی بحران کے دوران چین کے قائدانہ کردار نے دنیا کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا ہے کہ ہر بحران میں امریکہ آگے بڑھ کر لیڈ کرتا تھا، مگر اس بار وہ خود چین اور روس کی مدد کا طلبگار ہے۔ ایسی صورتحال میں سعودی عرب کے لیے آگے چلنا اور امریکہ کو مزید پیسے دینا مشکل نظر آتا ہے، اور امریکہ اس خطے میں اپنے قیام کو مزید یقینی نہیں بنا سکتا، کیونکہ معیشت کی بربادی کے بعد
امریکہ کے لیے اس کو یقینی بنانا ناممکن ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ سعودی عرب جیسا اتحادی کیا کر پائے گا اور آل سعود کی حکومت مزید کتنے دن رہ پائے گی؟ یہ بنیادی اور اہم سوال ہے اور دیکھنے والی آنکھیں اس کا انجام برا ہی بتا رہی ہیں۔ دوستو، امید ہے کہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔